बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, आज पाकिस्तानी सियासत के अहम तरीन हफ्ते का आगाज़ होने जा रहा है और इसी हफ्ते के अख्ताम पर पाकिस्तान के मौजूदा DGISI जनरल फैज़ हमीद अपना ओहदा छोड़ देंगे और उनकी जगह इसी हफ्ते के अख्ताम पर नए DGISI जनरल नदीम अंजुम अपना ओहदा संभालेंगे। इससे पहले की गुज़श्ता वीडियो में हम आपको ये बता चुके हैं कि किस तरह 20 से 25 के करीब लीगी MPAs ने एक जरिए के जरिए इमरान खान के साथ राब्ता किया चौधरी निसार को पंजाब की वजारत आला देने के हवाले से। इस वक्त की बड़ी इत्तला ताज़ा तरीन ये है कि इस हालात के अंदर कि जब 20 से 25 MPAs ने इमरान खान को ऑफर की और चौधरी निसार को वजारत आला देने की बात की, तो नवाज शरीफ ने तेजी से इस बदलती हुई सियासी सूरत हाल के बाद अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा जुआ खेलने का फैसला कर लिया है और इस वक्त सोशल मीडिया सेल के जरिए और इसके साथ साथ अपने मखसूस सहाफती टोले के जरिए नवाज शरीफ और फौजी जर्नैलों के दरमियान शहबाज शरीफ के जरिए राब्ते इस्तवार करने के हवाले से खबरें चलवाई जा रही हैं। इन खबरों के अंदर किस हद तक और क्या सदाकत है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे, क्योंकि ये खबरें सोशल मीडिया के ऊपर गुज़श्ता चंद घंटों से ज़ेरे गर्दिश हैं कि नवाज शरीफ और फौजी इस्टेब्लिश के दरमियान राब्ते हुए हैं और ये राब्ते शहबाज शरीफ के जरिए हुए हैं। इन खबरों की सदाकत के हवाले से आपको बताएंगे, लेकिन इसी तेजी से बदलती हुई सूरत हाल के बाद और ख़ास तौर पर 20 से 25 लीगी MPs की जो ऑफर है इमरान खान को, उसके बाद इमरान खान ने 5 बड़ों को हंगामी तौर पर तलब कर लिया है एक हंगामी इजलास के अंदर, और उस इजलास का एजेंडा जो है वो भी खुफिया रखा जा रहा है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे इस वीडियो के अंदर, लेकिन पहले हम आपको ये बता दें, माजी के कुछ सबूत हम आपके सामने रखते हैं। ये किताब है हमारे हाथ में, बेनयाम तलवारें। ये किताब शुजा नवाज साहब की लिखी हुई है, जो पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ जनरल आसिफ नवाज के भाई हैं। इस किताब के अंदर ये 1990 से 1993 के दरमियान जो नवाज शरीफ का दौर इक़्तिदार था, जब नवाज शरीफ के इसहाक़ से इख्तलाफात पैदा हुए, फौजी इस्टेब्लिशमेंट के साथ इख्तलाफात जो है वो पैदा हुए, तो ये उस वक्त के दो अहम तरीन वाक़यात शुजा नवाज ने लिखे हैं कि फ़ौजी जर्नैलों से किस तरह नवाज शरीफ रवाबित किया करते थे। ये ज़रा सुन लीजिए। एक बार शरीफ ख़ानदान के सरबराह यानी उनके वालिद अब्बा जी ने एक निजी तकरीब मुनक्किद की, जिसमें इन दोनों भाइयों नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की तरफ इशारा करते हुए जनरल नवाज से पंजाबी में ये कहा कि ये दोनों तुम्हारे छोटे भाई हैं, अगर ये कुछ गड़बड़ करें तो मुझे बताना, मैं इन्हें ठीक कर दूंगा। नाश्ता की मेज़ पर, जो कि इस मौका के लिए ख़ास तौर पर तरतीब दिया गया था, जनरल नवाज ज़्यादातर खामोश ही रहे। जनरल आसिफ नवाज का जिक्र हो रहा है कि वो ज़्यादातर खामोश ही रहे और इस तरह दोनों में हम आहंगी या बेतकल्फ़ी पैदा ना हो सकी। तो फिर उसके बाद नवाज शरीफ ने दूसरे जर्नैलों को खुश करना शुरू कर दिया। ये भी पता चला कि लाहौर के कोर कमांडर के भाई को नवाज शरीफ ने एक सनती फैक्ट्री लगाने का इजाज़तनामा दे दिया और उसकी वजह से इन कोर कमांडर साहब को खासी झाड़ भी पड़ी थी आर्मी चीफ से। एक और वाक़े का वो जिक्र करते हैं कि ये इत्तला भी मिली कि वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने कई फौजी जर्नैलों को BMW गाड़ियाँ तोहफे में पेश की और तोहफे में पेश करने की कोशिश भी की, और एक बार शहबाज शरीफ आर्मी चीफ जनरल आसिफ नवाज के पास आए और उन्हें BMW गाड़ी की चाबियां पेश करते हुए कहने लगे कि ये अब्बा जी ने आपको तोहफा भेजा है। जनरल नवाज ने शुक्रिया के साथ तोहफा कबूल करने से इनकार कर दिया। फिर एक बार वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ खुद एक BMW की गाड़ी की चाबी लेकर जनरल नवाज के पास गए, जो कि जनरल आसिफ नवाज ने यह कहते हुए वापस कर दी कि शुक्रिया सर, मैं इसी में खुश हूँ जो मेरे पास है। ये एक वाक़या बेनयाम तलवारें नामी किताब से हमने आपके सामने रखा, और पाकिस्तानी फ़ौज, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के सियासत में किरदार और नवाज शरीफ की पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को सियासत में घसीटने के हवाले से ये एक अहम तरीन तारीखी दस्तावेज़ है। और अब ये इत्तलात जो हैं वो फैलाई जा रही हैं। मैंने अपनी गुज़श्ता वीडियो में आपको ये बताया था कि जनरल कमर जावेद बाजवा मौजूदा आर्मी चीफ जो हैं, उनकी नवंबर 2022 में मुद्दत ख़त्म होने से पहले 7 सीनियर फौजी जर्नैल रिटायर होंगे, जिनमें से एक फौजी जर्नैल जुलाई में, जबकि 6 जो है वो सितंबर 2022 में रिटायर होने जा रहे हैं। और पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर के जहां पर हमेशा
فوجی اسٹیبلشمنٹ کی ریٹائرمنٹ، تعیناتیوں، تبدیلیوں کا جب بھی معاملہ آتا ہے کئی سازشی تھیوریاں جو ہیں وہ پروان چڑھتی ہیں اور ان کے اندر ماضی میں کسی نہ کسی حد تک حقیقت بھی رہی ہے، جیسا کہ موجودہ DGISI کے حوالے سے ہی دیکھ لیجئے کہ اس ہفتے کے آغاز پر جنرل فیض حمید اپنا عہدہ چھوڑ رہے ہیں اور ان کی جگہ نئے DGISI جو ہیں وہ آ رہے ہیں۔ اس سے پہلے ملک کے اندر پاکستانی میڈیا اور اپوزیشن کی سیاسی جماعتوں کی جانب سے کس قسم کا ماحول جو ہے وہ پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، اور اب یہ بھی ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ 20 نومبر سے پہلے عمران خان ایک بڑا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں۔ وہ فیصلہ کیا ہوگا؟ وہ فیصلہ پنجاب کی مستقبل کی سیاست کے حوالے سے ہو سکتا ہے، بعض رائے کا یہ دعویٰ ہے، اور اس کا تعلق بالکل اسی خبر کے ساتھ ہے جو کہ ہم نے اس سے پہلے کی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھی کہ 20 سے 25 MPs کی جانب سے جو رابطہ کیا گیا ہے ایک درمیانی ذریعے کے ذریعے عمران خان کے ساتھ۔ اس کے بعد عمران خان نے آج ایک بڑا اور اہم ترین اجلاس اپنے 5 اہم ترین وفاقی وزراء، ان کے 5 انتہائی قریب جو لوگ سمجھے جاتے ہیں، ان کو عمران خان نے آج ہنگامی طور پر طلب کر لیا ہے۔ اس کی جو تفصیلات ہم تک پہنچی ہیں وہ جناب کچھ اس طرح سے ہیں کہ ملک کی سیاسی صورتحال موجودہ اور پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کے معاملے پر وزیر اعظم عمران خان نے پارٹی کے سینئر وزراء کو آج بلا رکھا ہے، اور یہ اجلاس اطلاعات کے مطابق آج دن 11 بجے کو جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے۔ شاہ محمود قریشی، پرویز خٹک، شاہ محمود قریشی جو کہ فارن منسٹر ہیں، پرویز خٹک جو کہ ڈیفنس منسٹر ہیں، اسد عمر جو کہ منصوبہ بندی کے وزیر ہیں، فواد چودھری جو کہ وزیر اطلاعات ہیں، اور شیخ رشید احمد جو کہ انٹیریئر منسٹر ہیں، یہ 5 اہم ترین وفاقی وزراء اطلاعات کے مطابق عمران خان سے ملاقات کریں گے۔ ملک کی سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا اور ان خبروں کا بھی جائزہ لیا جائے گا جو خبریں آ رہی ہیں کہ نواز شریف اور فوجی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان رابطے استوار ہوئے ہیں یا استوار کیے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس اجلاس کے اندر آئندہ کی حکمت عملی جو ہے وہ زیر بحث آئے گی، اس کے اوپر غور ہوگا۔ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں حکومت کیا کرنے جا رہی ہے اس حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا۔ اس اجلاس کے اندر الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں، انتخابی اصلاحات پر اتحادیوں کے جو تحفظات ہیں وہ جناب دور کرنے کے حوالے سے بات چیت ہوگی، کیونکہ اتحادیوں کی خاص طور پہ کاف لیگ کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا ہے، جس میں بظاہر جو خبر باہر آئی ہے اس میں یہ پتہ چلا ہے کہ حکومت کے ساتھ تعلقات پر کچھ تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے مستقبل کے فیصلوں کا جو اختیار ہے وہ پرویز الہی کو دیا گیا ہے، اور جناب اس اجلاس کے اندر ملک کی سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ان وجوہات کا بھی جائزہ لیا گیا کہ جن کی بنا پر مبینہ طور پر اتحادیوں کا حکومت کے ساتھ جو ہے وہ چلنا مشکل جو ہے وہ دکھائی دے رہا ہے، اور کاف لیگ نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ حکومت ان تمام مطالبات کو جو ہے وہ ان کے سنجیدگی سے دیکھے، تاہم مستقبل کے حوالے سے کسی بھی ڈیسیژن کا جو اختیار ہے وہ چودھری پرویز الہی کو دے دیا گیا ہے۔ دوسری جانب فواد چودھری نے یہ کہا ہے کہ انتخابی اصلاحات کا جو معاملہ ہے یہ کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں ہے، عمران خان کا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے، یہ پوری قوم کا قومی ایجنڈا ہے، اور اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ اتحادیوں کو وہ اعتماد میں لے چکے ہیں، یہ تحریک انصاف کا نہیں PTI کا ایجنڈا ہے، اور انہوں نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتیں انتخابی اصلاحات کے لیے آگے بڑھیں، سیاسی نظام کی بہت بڑی کامیابی ہوگی اگر ایسا سیاسی انتخابی نظام ترتیب دے دیا جائے جس کے تحت تمام قیادت انتخابی نتائج پر اعتماد کا اظہار کرے۔ اس طرح سے فواد چودھری کی جانب سے ایک بار پھر جو ہے وہ اپوزیشن کی سیاسی جماعتوں کو، پیپلز پارٹی کو، نواز لیگ کو اور دیگر سیاسی جماعتوں کو آفر کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اتحادیوں کے تحفظات دور کرنے کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی ہے، اور فواد چودھری نے یہ بھی کہا ہے کہ جو فروغ نسیم متحدہ قومی موومنٹ کے ہیں وہ تمام تر اس اہم ترین معاملے کا حصہ رہے ہیں، بلکہ بل جو ہے وہ ڈرا کرنے میں ان کا اہم ترین کردار رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ کاف لیگ کی طرف بھی انہوں نے اشارہ کیا کہ جو طارق بشیر چیمہ ہیں مسلم لیگ کاف کو، وہ تمام اہم ترین جو کیبنٹ کے اجلاس ہیں اس کے اندر وہ شریک ہوتے رہے ہیں، اور یہ تمام تر ایجنڈا انتخابی اصلاحات کا ان کے سامنے جو ہے وہ پیش ہوتا رہا ہے۔ لیکن سر دست اس وقت مسلم لیگ نواز کی اپنی موجودہ ناکامیوں کو دیکھتے ہوئے، کیونکہ اطلاعات اب یہ آ رہی ہیں جیسا کہ نجم سیٹھی کے ٹویٹ کے بعد جو ہے وہ نون لیگی رہنماؤں کے چہرے لٹکتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور کیونکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نجم سیٹھی کے انتہائی قریب سمجھے جانے والے نواز شریف کے انتہائی قریب سمجھے جانے والے نجم سیٹھی نے جو ہے وہ پارٹی کے بعض ذرائع کے کہنے پر ہی جو ہے وہ
یہ ٹویٹ کیا ہے تاکہ مستقبل کے لایا عمل کا جائزہ لیا جائے، مستقبل کا لایا عمل جو ہے وہ بنایا جا سکے، اور اس کے بعد اس قسم کی خبریں بھی جو ہیں وہ گردش کرنے شروع ہو گئی ہیں کہ نواز شریف فوجی جرنیلوں سے رابطے استوار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے ماضی میں نواز شریف کیا کرتے رہے وہ تمام تر تفصیلات بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے مان۔